नहमदु सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादउ फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं वीवर? मुझे उम्मीद है कि आप अल्लाह की रहमत से और अल्लाह के फ़ज़ल व करम से खैर व आफ़ियत से होंगे। मेरा चैनल देखने वालों और मेरा चैनल सुनने वालों और जो इस वक्त मौजूद हैं मेरे चैनल पर, उन तमाम दोस्तों को शाज़िया नज़र बहुत सारी दुआओं के साथ खुश आमदीद कहती हैं। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हकायत, एक सच्ची हकायत। एक दिन बादशाह ने अपने 3 विज़रा को दरबार में बुलाया और तीनों को हुक्म दिया कि तीनों एक एक थैला लेकर बाग में दाखिल हों और वहाँ से बादशाह के लिए मुख्तलिफ अच्छे अच्छे फल जमा करें। विज़रा बादशाह के इस अजीब हुक्म पर हैरान रह गए और तीनों एक एक थैला पकड़कर अलग अलग बाग में दाखिल हो गए। पहले विज़रा ने कोशिश की कि एक बादशाह के लिए उसकी पसंद के मज़ेदार और ताज़ा फल जमा करे और इसने काफ़ी मेहनत के बाद बेहतरीन और ताज़ा फलों से थैला भर लिया। दूसरी वज़ीर ने ख्याल किया कि बादशाह एक एक फल का खुद तो जायज़ा नहीं लेगा कि कैसा है वो कैसा है, और न ही फलों में फ़र्क देखेगा। इसलिए इसने बग़ैर फ़र्क देखे जल्दी जल्दी हर किस्म के ताज़ा और कच्चे और गले सड़े और खट्टे फीके फलों से अपना थैला भर लिया। तीसरे वज़ीर ने सोचा कि बादशाह की तवज्जो सिर्फ थैले के भरने पर होगी, इसके अंदर क्या है उसे बादशाह नहीं देखेगा। यही सोचकर वज़ीर ने थैले में घास फूस और पत्ते भर लिए और मेहनत से बच गया और वक्त बचा लिया। दूसरे दिन बादशाह ने तीनों विज़रा को अपने थैलों समेत दरबार में हाजिर होने का हुक्म दिया। लिहाजा जब तीनों दरबार में हाजिर हुए तो बादशाह ने थैले खोलकर भी नहीं देखे और हुक्म दिया कि तीनों को इन थैलों समेत 1 माह के लिए दूर दराज जेल में कैद कर दो। अब इस दूर दराज जेल में तीनों के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं था सिवाय इस थैले के जो इन्होंने जमा किया था। अब पहला वज़ीर जिसने अच्छे अच्छे फल चुनकर जमा किए थे, वो मज़े से अपने इन्हीं फलों पर गुजारा करता रहा, यहाँ तक कि 1 माह बआसानी गुजर गया। दूसरा वज़ीर जिसने बग़ैर देखे ताज़ा ख़राब खट्टे फीके फल जो जमा किए थे, इसके लिए बड़ी मुश्किल पेश आई। कुछ दिन तो वो ताज़ा फल खा लिए, लेकिन फिर कच्चे और गले सड़े खट्टे फीके फल खाने पड़े, जिससे वो बहुत ज़्यादा बीमार हो गया और इसे बहुत तकलीफ़ उठानी पड़ी। तीसरा वज़ीर जिसने अपने थैले में सिर्फ घास फूस ही जमा किया था, वो कुछ दिन बाद ही भूख से मर गया क्योंकि इसके पास खाने को कुछ ना था। अब आप अपने आप से पूछिए, प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, प्यारे दोस्तों, आप क्या जमा कर रहे हैं? आप इस वक्त इस बाग में हैं। इस बाग में क्या कर रहे हैं? जहाँ से आप चाहें तो नेक आमाल अपने लिए जमा कर लें और चाहें तो ख़राब आमाल। मगर याद रखिएगा, जब बादशाह का हुक्म सादिर होगा तो आपको अपनी जेल कब्र में डाल दिया जाएगा। इस जेल में आप अकेले होंगे, जहाँ आपके साथ सिर्फ आपके आमाल की थैली होगी। इस जेल में आप अकेले होंगे, तो जो आपने जमा किया होगा वही आपको वहाँ काम देगा। तो आज थोड़ी सी मेहनत कर लीजिए, अच्छी अच्छी चीज़ें जमा कर लीजिए, यानी नेक आमाल जमा कर लें और वहाँ आसानी और आराम वाली ज़िंदगी गुजारिए। अभी हमारे पास वक्त भी है और अल्लाह पाक ने सब माजूरियों से भी दूर रखा हुआ है। इसे दिन में 5 बार तो याद कर लिया करो। बड़े बड़े आमाल करने की तो वो खुद ही तौफीक अता कर देगा।
اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائیے۔ آج ہمارا ٹاپک ہے، تم نے اپنے دین کو بیچ دیا اور میں نے خرید لیا۔ واہ، کیا ٹاپک ہے، کیا خوبصورت بات ہے۔ تم نے اپنے دین کو بیچ دیا اور میں نے خرید لیا۔ برقعے میں لپٹی، چہرے پر نقاب لیے ایک مسلمان عورت فرانس کی ایک سپر مارکیٹ میں خریداری کر رہی تھی۔ ٹرالی میں مطلوبہ سامان ڈالنے کے بعد وہ کیش کاؤنٹر کی طرف ادائیگی کے لیے بڑھی۔ ایک چست لباس پہنے ہوئے سیلز گرل جو اپنے نقش و نگار سے عرب لگ رہی تھی، اس نے حجاب میں لپٹی ہوئی اس عورت کو ایک حقارت کی نظر سے دیکھا اور بڑبڑاتے ہوئے اس کا حساب بنانے لگی۔ حجاب والی عورت خاموش کھڑی بیچاری، لیکن اس کی خاموشی سیلز گرل کے لیے مزید جھنجھلاہٹ کا باعث بنی۔ بولی، پہلے کیا کم مسائل ہیں فرانس میں ہم مسلمانوں کے لیے؟ روز ایک نئی مصیبت کھڑی ہوتی ہے۔ تمہارا یہ نقاب ہی تو ان مسائل کی جڑ ہے۔ ہم یہ کیوں نہیں سمجھتے کہ ہم یہاں تجارت یا سیاحت کے لیے آتے ہیں، دین کی اشاعت اور اسلاف کی تعریف بیان کرنے نہیں؟ اگر تم اتنی ہی دیندار ہو تو واپس جاؤ اپنے وطن اور جیسے چاہو رہو، ہماری جان چھوڑو۔ پردہ دار خاتون نے اپنا پرس کاؤنٹر پر رکھا اور اپنے چہرے سے نقاب ہٹا دیا۔ سیلز گرل اس عورت کو دیکھ کر حیران ہو گئی۔ نیلی آنکھوں والی، سنہرے بالوں والی یورپی نقوش کہنے لگی، میں خاندانی فرانسی ہوں۔ یہ فرانس تمہارا نہیں ہے، میرا وطن ہے۔ میرا دین اسلام ہے۔ بات اور کچھ نہیں ہے۔ بات صرف یہ اتنی سی ہے کہ تم نے اپنے دین کو بیچ ڈالا اور میں نے اسے خرید لیا۔ حاصل اور لا حاصل، ہم سب حاصل اور لا حاصل کے دائروں میں گھوم رہے ہیں۔ آئیے آج ہم آپ کو بتائیں گے، حاصل کی ناقدری اور لا حاصل کی حسرت ختم نہیں ہوتی۔ انسان کی دسترس میں چاہے لاکھ نعمتیں ہوں، ایک ادھوری خواہش ان سب کی ہمت گھٹا دیتی ہے۔ کتنا نادان ہے انسان کہ ایک لا حاصل کی خاطر کتنے حاصل کی ناشکری کرتا ہے۔ یا اللہ، ہمیں حاصل پر شکر اور لا حاصل پر صبر کرنے کی توفیق عطا فرما۔ پڑھا لکھا کون ہے؟ پڑھا لکھا یہ ضروری نہیں کہ اس نے ایم اے کیا ہوا ہے، گریجویشن کیا ہوا ہے، پی ایچ ڈی کیا ہوا ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے۔ پڑھا لکھا وہ ہے جو قرآن اور سنت کی تعلیم پر عمل کرے۔ ابھی مردم شماری کی ٹیم ہمارے مدرسے میں آئی تو قاری صاحب سے سوال کیا، تعلیم کیا ہے جناب آپ کی؟ قاری صاحب نے جواب دیا کہ حافظ قرآن مجید ہوں، قرآن کی سند ہے۔ تو انہوں نے کہا، ہمارے پاس اس تعلیم کے لیے کوئی کالم نہیں ہے۔ وہ تو قاری صاحب کو ان پڑھ اور جاہل لکھ کر چل دیے اور میں اس وقت سے پریشان ہوں۔ اے اللہ، اسلامی ملک میں تیری کتاب کو اپنے سینے میں محفوظ کرنے والا اگر جاہل ہے تو پڑھا لکھا کون ہے؟ وہ بدتمیز جس کو تمیز نہیں ہے اور جو اسمبلی کے فارم پر سورت اخلاص کی تلاوت نہ کر سکا۔ افسوس ہے، ہم مسلمان ہو کر تلاوت نہیں کر سکتے، صحیح قرآن نہیں پڑھ سکتے، قرآن سنت پر عمل نہیں کر سکتے۔ افسوس کی بات ہے کہ ہم اس کو پڑھا لکھا کہتے ہیں۔ افسوس ہے۔ خواتین و حضرات، اگر آپ کو میری یہ سچی حقائق آپ کو اچھی لگی اور پسند آئی تو آپ سے گزارش ہے کہ آپ میری اس ویڈیو کو شیئر کر دیجئے، لائک کر دیجئے، سبسکرائب کر دیجئے تاکہ آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو ملتا رہے۔ پیاری دوستوں اور پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں، اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر اپنے رشتہ داروں میں، اپنے دوستوں میں، اپنے محلے داروں میں، اپنی بہنوں میں اور بھائیوں میں اور دور دور دراز تک
جہاں جہاں تک آپ کی جان پہچان ہے شیئر کر دیجئے تاکہ پوری دنیا میں پھیل جائے۔ آپ بھی اسے صدقہ جاریہ سمجھ کر ثواب کی نیت سے وظیفہ وتھ شازیہ نظر یوٹیوب چینل سبسکرائب کر دیجئے۔ جزاک اللہ۔ میری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو، تمام مسلمانوں کو، اور آپ کو اور ہمیں، ہم سب مسلمانوں کو دین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اور ہمیں بھی صحت اور تندرستی کے ساتھ زندگی عطا فرمائے۔ نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے۔ شازیہ نظر کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔